السلام علیکم دوستوں، سپو میں موبائل زون سے طاہر رحمان بات کر رہا ہوں۔ آج ہمارے پاس ایک سیٹ آیا ہے جس پر پکوڈ لگا ہوا ہے، تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کس طرح آپ جو ہے نا گھر پر اپنے سم کا پکوڈ نکال سکتے ہو۔ دیکھو اس پہ پکوڈ لگ آیا ہے، جو کہ سم لگ غلط دیا ہوا ہے تو پکوڈ میں چلا گیا ہے۔ تو اس طرح دوسرا موبائل آپ کے پاس ہونا چاہیے، اس سے آپ *710# ملاؤ گے اور اس طرح ڈائل کرو گے تو آپ کو ایک مینیو جو ہے نا وہ آئے گا، اس میں سب سے پہلے والا پک اینڈ پن، تو آنسر میں اپنے ون لکھنا ہے، آنسر ون اس طرح آپ نے کرنا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا آپ کی اسکرین پہ آئے گا کہ اپنا جس نمبر کا آپ کو پک کوڈ چاہیے، مطلب اس نمبر کا جو ہے نا ہم نے یہاں یہ نمبر لکھنا ہے، جس نمبر کا آپ کو پک کوڈ چاہیے وہ نمبر آپ کو جو ہے نا یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو جو بھی نمبر آپ لکھو گے تو اسی نمبر کا آپ کا کوڈ ایس ایم ایس کے ذریعے آپ کو موصول ہو جائے گا۔ دیکھو ہم نے وہ نمبر لکھ لیا اس موبائل کا۔ ابھی دیکھو ہمیں ایک آپشن آئے گا کہ معزز صارف آپ کی درخواست پر عمل کی جا رہی ہے، آپ کو جلدی ایس ایم ایس موصول ہو جائے گا، اور دیکھو میسیج آ گیا۔ دیکھو یہ میسیج اوپن کرتے ہیں، یہ دیکھو یہ اس سم کا پک کوڈ لکھا ہوا ہے اوپر، اور سب سے پہلے وہ پک کوڈ دیں گے، پھر 0000 پھر 0000، تو سب سے پہلے وہ کوڈ ڈائل کرتے ہیں کیونکہ 800 کا ہے یہ کوڈ، ہم نے ڈائل کی، اوکے کیا۔ اس کے بعد نیو سم پن چاہیے تو 0000 پھر اوکے، پھر کنفرم آ جائے گا تو اس کے لیے 0000، تو یہ اوکے کیا ہے اور ہمارا پک کوڈ کھل گیا۔ تو اس طرح آپ گھر بیٹھے اپنے سم کا پک کوڈ نکال سکتے ہو۔ یہ کوڈ صرف ٹیلنر کے لیے یوز ہوگا، جو کہ آپ کے پاس دوسرا ٹیلنر سم ہونا ضروری ہے، تو اس طرح آپ پک کوڈ نکال سکتے ہو بآسانی۔